بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ساتھیو۔ ہمارے اس چینل پر مختلف ایکسچینج کمپنیوں اور بینکوں سے حاصل کردہ ایکسچینج ریٹ آپ بھائیوں کی خدمت میں روزانہ کی بنیاد پر پیش کیے جاتے ہیں، اور آج کی اس ویڈیو میں سعودی ریال کے ریٹ پیش کیے جائیں گے۔ اگر آپ روزانہ کی بنیاد پر سعودی ریال کے ریٹوں سے باخبر رہنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ لگی گھنٹی کے بٹن کو بھی دبا دیں۔ ویسٹرن یونین کا ریٹ پاکستان، بھارت اور بنگلہ دیش کے لیے آج کا یہ ریٹ دے رہے ہیں۔ کوئک پے ایکسچینج کا ریٹ پاکستان، بھارت اور بنگلہ دیش کے لیے آج کا یہ ریٹ دے رہے ہیں۔ وائز کا ریٹ پاکستان، بھارت اور بنگلہ دیش کے لیے آج کا یہ ریٹ دے رہے ہیں۔ ایکس ای کا ریٹ پاکستان، بھارت اور بنگلہ دیش کے لیے آج کا یہ ریٹ دے رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کی زندگیوں میں آسانیاں پیدا فرمائے، آمین۔ یہ تھی آج کی ویڈیو سعودی ریال کے بارے میں۔ پھر ملیں گے اگلی ویڈیو میں، جب تک دیجئے مجھے اجازت۔ اللہ حافظ۔ اللہ